اللهم صل على محمد وآل محمد. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وآل. واكسر شهوتي عن كل محرم وازبع حرصي عن كل مَأْسَنَ وامنعني عن أذى كل مؤمن ومؤمنة ومسلم ومسلمة. اللهم وأيما عبد العالم النيم وحزرت عليه وانتهك مني ما وحجزت عليه ومزى بظلامتي ميتها أو حصلت لي قبله حيا فاغفر له ما ألم به مني واعف له عما أدبر به عني ولا تقفه على مرضك وفي ولا تكشفه عما اكتسب بي واجعل معه السماحة به من العفو وتبرعت به من الصدقة عليه أزكى صدقات المتصدقين وعلى صلاة المتقربين وعفني من عفوي عنهم عفوا ومن دعائي لهم ورحمتك حتى يسعد كل واحد منا بفضلك وينجو كل منا بمنك. اللهم وأيما عبد من عبيدك أدركه مني درك أو مسه من ناحيتي أذى أو لهكه به بسبب الظلم ففضته بحقه أو سبته بظلمته فصل على محمد وآله وارزعي عني من وجودك وأوفه حقه من عندك وصلى الله على محمد وآله سيف ہے مبارک ہے سجادیہ ہے شب جمعہ ہے میں اپنے تمام ناظرین اور سامعین کی خدمت میں حدیث سلام پیش کرتا ہوں اور اللہ سبحانہ وتعالی کی بارگاہ مقدس میں التجا ہے وہ ہمارے ان لمحات کو ان بندگان خاص کی دعاؤں میں شامل فرمائے کہ جن کی دعائیں مقبول ہیں جن کی دعائیں بارگاہ ربوبیت میں مستجاب ہیں اور جو اہل دعا ہیں اہل معرفت ہیں اور جب وہ دعا کرتے ہیں تو ان کے اس دعا کے
انداز میں ساری کائنات دعا کیا کرتی ہے اور ساری دعا ان کی فقط اور فقط اللہ سبحانہ وتعالی کے لیے ہوتی ہے ان کی دعاؤں سے اللہ نے زمینوں کو اللہ نے آسمانوں کو قائم بھی رکھا ہوا ہے برقرار بھی رکھا ہوا ہے اور اللہ ان کی دعاؤں کو ہمیشہ سنتا ہے اور انہیں شرف قبولیت سے ہمکنار فرماتا ہے شب جمعہ شب دعا بھی ہے اور شب مغفرت بھی ہے میں جہاں جہاں پہ بھی اس وقت دعا سننے والے ہیں اور اس پروگرام کو دیکھنے والے ہیں ظاہر ہے کہ شب جمعہ شب مرحومین بھی ہے اور شب مغفرت بھی ہے شب اموات بھی ہے اپنے اپنے مرحومین کے لیے اور بالخصوص جو شہداء عزیز ہیں ان کے لیے آپ ضرور ایک دفعہ سارے مل کے صلوات پڑھیں اللہم صلی اللہ علیہ وآلہ وآل محمد وعجل فرجہم وساہل مخرجہم وآہلک آداہم. آج ہماری دعا 39 نمبر 38 نمبر تک الحمدللہ رب العالمین دعا کی تکمیل ہوئی ہے اور اللہ کا ہم شکر بجا لاتے ہیں شکراً للہ حمداً للہ اور اللہ کی بارگاہ میں تشکر کرتے ہیں کہ جس نے ہمیں توفیق عنایت فرمائی ہے اور ہدایت ٹی وی پہ مسلسل اب 16 سال ہو چکے ہیں اور 17 سال جاری ہے کہ یہ مولا امام سجاد علیہ الصلوۃ والسلام کی دعاؤں کا سلسلہ جاری اور ساری ہے. 39 نمبر دعا یہ طلب عف اور رحمت کے سلسلے میں ہے. اللہ سبحانہ وتعالی کی بارگاہ میں انسان ہمیشہ عف و درگزر کرے, اپنی کوتاہیوں کا اعتراف کرتے ہوئے اور اپنی کوتاہیوں کا اقرار کرتے ہوئے. ایک چیز کے جو انسان کے لیے رحمتوں کا باعث بنا کرتی ہے اور انسان کے لیے برکتوں کا باعث بنا کرتی ہے اور انسان کے لیے توسل الہی میں کامیابی عنایت فرمائی کرتی ہے وہ یہی ہے کہ لقد قررت, یا لقد جس طرح روایات میں ہے کہ لقد اقررتو بذنبی الیک وسیلتی, یعنی کیا ہے کہ انسان اپنے گناہوں کا اعتراف کرتے ہوئے لقد اقررتو میں نے اقرار کیا ہے, میں نے اقرار کر لیا اپنے گناہوں کو, میں نے اقرار کر لیا اور میں اقرار کرنے کے بعد تیری ذات کو وسیلہ بناتے ہوں. یعنی کیا ہے, اقرار گناہ بذات خود ایک بہت بڑی عارفانہ منزل ہے انسان کے لیے اللہ کی طرف. یعنی یہ ہے ہمارے ہاں وہ سلسلہ کہ جو کنفیشن کا ہے, جس طرح عیسائیوں کے ہاں کہ ایک شخص جاتا ہے اور پریسٹ کے پاس اپنے گناہوں کا اعتراف کرتا ہے اور پھر وہ اس اعتراف کے بعد وہ معاف کرتا ہے, اس کو کیا حق پہنچتا ہے اور اسے کیا حق پہنچتا ہے کہ دوسرے کے سامنے اپنی ان گناہوں کا اعتراف کرے. اور کنفیشن کا اس وجہ سے ہمارے ہاں جو نظریہ ہے کنفیشن کا جو عیسائیوں کے ہاں ہے, اقرار گناہ کرنا پریسٹ کے سامنے پادری کے سامنے گرجا گھروں میں اور وہاں پہ جو چرچ ہیں وہاں پہ جا کر اقرار کرنا نہیں, ہمارے ہاں نہیں بنتا ہے. اس وجہ سے کہ اعتراف گناہ ہمیشہ کرنا ہے تو اللہ کی بارگاہ میں کریں, اللہ سبحانہ وتعالی کی بارگاہ ہے کہ جو گناہوں کو معاف کرنے والی ہے. لا تقنطوا من رحمت اللہ, یعنی اللہ کی رحمت سے تمہیں دور نہیں ہونا چاہیے, اللہ کی رحمت سے تمہیں نا امید نہیں ہونا چاہیے, اللہ کی رحمت کے سائے میں رہیں. اس وجہ سے
سب سے پہلی چیز یہ ہے کہ عفو و درگزر کے سلسلے میں، عفو و رحمت کے سلسلے میں یہ پوری دعا ہے. اور اس دعا کا آغاز امام علیہ الصلوۃ والسلام نے صلوات سے کیا، صلوات سے، اس وجہ سے کہ حدیث میں ہے کہ جب آپ چاہتے ہیں کہ آپ کی دعائیں مستجاب ہو جائیں، دعائیں آپ کی قبول ہو جائیں، تو آپ نے کیا کرنا ہے؟ آپ نے سب سے پہلے یہ کرنا ہے کہ صلوات پڑھیں، ابتدا میں بھی صلوات پڑھیں، انتہا بھی، آخر میں بھی صلوات پڑھیں. یعنی یہ ہے چیز. جب آپ اول اور آخر صلوات پڑھیں گے تو یہ تو نہیں ہو سکتا کہ اللہ اول اور آخر کو قبول کرے اور درمیان میں جو آپ کی دعا ہے اسے رد کر دے. نہیں ہوتا اس طرح. اول اور آخر. اس وجہ سے معصومین علیہ السلام نے جو تاکید کی ہے ہمیں وہ یہی ہے کہ چاہتے ہیں کہ آپ کی دعا قبول ہو تو پہلے بھی صلوات پڑھیں اور آخر میں بھی صلوات پڑھیں. لیکن اگر کوئی حضور کے اوپر صلوات پڑھتا ہے اور آل کو شامل نہیں کرتا تو اس کی دعا قبول نہیں ہوتی. اس وجہ سے کہ دعا کے لیے آداب جو بتائے گئے ہیں اور صلوات کا جو طریقہ بتایا گیا ہمیں وہ طریقہ یہی ہے جس طرح متعدد روایات سنیوں میں، شیعوں میں، سب اس بات کی ہے کہ حضور نے فرمایا، یہ تفسیر در منصور میں بھی ہے کہ حضور فرماتے ہیں کہ لا تصلوا علی الصلاۃ البتراء، مجھ پہ دم کٹا ناقص بے ثمر بے نتیجہ دم بریدا، درود نہ پڑھا کرو، صلوات نہ پڑھا کرو. صحابی حیران ہو گئے، پریشان ہو گئے، یا رسول اللہ کہ مگر کوئی دم بریدہ درود بھی ہوتا ہے، کوئی ناقص صلوات بھی ہوا کرتی ہے؟ فرمایا ہاں، مجھ پہ تو درود پڑھو، میری آل کے اوپر تم درود نہ پڑھو. تو یہ ناقص بن جاتی. جب یہ ناقص ہو گئی ہے اب دعا کی قبولیت کا ذریعہ نہیں بنتی. کوئی چاہتا ہے اس کی دعا قبول ہو، اسے چاہیے کہ پہلے درود پڑھے، درود بھی کامل پڑھے، اللہم صلی علی محمد و آل محمد، محمد و آل محمد پہ صلوات. امام علیہ الصلوۃ والسلام کی بھی آپ دعاؤں کو دیکھیں گے کہ صلوات سے شروع ہوتی ہیں، اللہ کی حمد سے شروع ہوتی ہیں، اللہ کی کبریائی سے شروع ہوتی ہیں، اللہ کی ستائش سے شروع ہوتی ہیں. اور یہ دعا بالخصوص اس میں بہت ساری تعلیمات ہیں، بہت ساری تعلیمات. جی، اس میں سب سے پہلی چیز یہ ہے کہ اللہ سبحانہ وتعالی سے درخواست کریں، اللہ سے دعا کریں، درخواست کریں. کس چیز کی درخواست کریں اللہ سے؟ عفو و درگزر کی درخواست کریں اللہ سے. اللہ سے کہیں یا اللہ تو ہمیں معاف فرما، اللہ سے معافی. عفو و درگزر بہت بڑی صفت ہے، صفات الہیہ میں ایک بہت بڑی نعمت ہے کہ اللہ سبحانہ وتعالی جس کا قرآن مجید کی ہر سورہ میں اس کا آغاز ہو رہا ہے، ہر سورہ. اور یہی چیز ہے، یعنی آپ دیکھتے ہیں بسم اللہ الرحمن الرحیم، یعنی اللہ کی رحمت، اللہ کی عفو، اللہ کی درگزر. وہ رحمان ہے، وہ رحیم ہے. اللہم انی اسألک برحمتک اللتی وسعت کل شیء. دعائے کمیل میں آج کیا پڑھایا؟ اللہم انی اسألک برحمتک اللتی وسعت کل شیء. پروردگار، میں تجھ سے اس رحمت کا سوال کرتا ہوں، اس رحمت واسعہ کا، کہ جو ہر چیز کے اوپر چھائی ہوئی ہے، ہر چیز کے اوپر ہے، اللہ کی رحمت واسع. اور اللہ تعالیٰ نے اپنی مقدس کتاب میں اپنی رحمت، اپنی برکت، اس کا مسلسل آپ دیکھیں تذکرہ ہو رہا ہے. کتب ربکم علی نفسہ الرحمۃ، یعنی اللہ نے کیا کیا ہے، تمہارے رب نے
رحمت کو اپنے اوپر واجب قرار دیا ہے. کتب رب على نفسه الرحمة, رحمت کو اس نے واجب بنا دیا ہے, واجب کر دیا ہے. یعنی اس دعا کی اگر وہ تعلیمات اگر آپ دیکھنا چاہتے ہیں, یہ جو 39 نمبر, اس میں چند ایک صفات, there are several attributes, بہت ساری صفات ہیں کہ اللہ سبحانہ وتعالی کی جو اس دعا میں ذکر ہوئی. سب سے پہلی جو صفت ہے وہ یہ ہمیں بتایا گیا کہ اللہ کی صفات کو اڈاپٹ کریں, اڈاپٹ دا attributes of اللہ سبحانہ وتعالی, obtain کرے ایک انسان, penetrate کرے انسان اپنے دل و جان میں, راسخ کرے ان صفات کو جو اللہ سبحانہ وتعالی کی عظیم صفت ہے. اللہ کی ایک صفت اللہ کی عظیم جو صفت ہے, اور جت کے صدقے میں یہ دنیا آباد ہے, جہان آباد ہے, زندگی آباد ہے, آسمان اور زمین آباد ہیں, مخلوقات آباد ہیں, موجودات آباد ہیں, بڑے بڑے جو گناہگار ہیں اس کی طرف پلٹ کے جو آتے ہیں اسی رحمت کی وجہ سے. وہ صفت رحمت ہے اللہ سبحانہ, mercy of اللہ سبحانہ وتعالی, kindness of اللہ سبحانہ وتعالی. یہ جو kindness ہے اس کی, یہ ساری جتنی بھی صفات ہیں اللہ کی, یہ اللہ چاہتا ہے کہ انسان بھی ان صفتوں کا مظہر بن جائے. اللہ کی جو صفت رحمت ہے, اس کو اس رحمت کی وجہ سے اللہ دوسروں کو معاف کرتا ہے, دوسروں سے بدلے نہیں لیتا ہے, دوسروں سے ریونج وہ نہیں لیتا ہے. اسی اور بندوں سے بھی یہی چاہتا ہے کہ بندے بھی ایک دوسرے کو معاف کریں. یعنی یہ ہے, ہم میں بھی معاف کرنے کا جذبہ پیدا ہو, جذبہ پیدا. لہذا انسان کو چاہیے کہ کیا ہے, تخلقوا باخلاق, اپنے آپ کو اخلاق الہی میں ڈھالو, اپنے آپ کو الہی اخلاق میں ڈھالنا ہے. یعنی اخلاق الہی اخلاق میں کیسے ڈالے گا, وہ صفتیں اپنے اندر پیدا کرے. اللہ کی جو صفت رحمت ہے اس کا مظہر بن جائے. اللہ میرا اللہ بہت رحمت والا ہے, مجھ میں بھی رحمت ہونی چاہیے, مجھ میں بھی زیادہ سختیاں نہیں ہونی چاہیے, تشدد نہیں ہونا چاہیے, ریجڈنس مجھ میں نہیں ہونی چاہیے, ڈاگمیٹک مجھے نہیں ہونا چاہیے, مجھے بھی یہ نہیں ہونا چاہیے کہ میں ہر بات میں اڑ جاؤں, یہ ہونا چاہیے, فلیکسیبلٹی مجھ میں ہونی چاہیے, تنگی نہیں آنی چاہیے, سختی نہیں آنی چاہیے. یہ ہے. اگر جو شخص جس میں سختیاں ہوتی ہیں, رحمت نہیں ہوتی ہے, وہ اجتماعی کام بھی نہیں کر سکتا. یعنی حضور معظم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی بڑی صفت بتائی ہے اللہ نے قرآن, فَبِمَا رَحْمَةٍ مِّنَ اللَّهِ, فَبِمَا رَحْمَةٍ مِّنَ اللَّهِ. یعنی کیا ہے کہ اس صفت کو ہائی لائٹ کیا ہے, شاہ سرخی بنا دی ہے قرآن میں, کہ اللہ کی آپ کے اوپر رحمت ہے کہ آپ میں اللہ نے وہ اخلاق کریمانہ دیا ہے. لو كنت فظا غليظ القلب لانفضوا من حولك, اگر آپ میں یہ سختی ہوتی, ریجڈنس ہوتی, تو یہ اتنے جو جوک در جوک آپ کی خدمت میں آ رہے ہیں یہ کبھی نہ آتے, یہ لوگوں نے گھیرا بنا دیا ہے آپ کو. آپ حلقہ جمعیت ہیں اس وقت, یہ جماعت کے جو صاحب کی ہے اور آپ کے چاہنے والوں کی ہے, یہ سارے کے سارے آپ کے گرد گرد جو جمع ہیں اس وجہ سے ہیں آپ کی, یہ اللہ کی رحمت ہے, رحمت پروردگار. تخلقوا باخلاق, انسان کو چاہیے کہ وہ اللہ کی اس رحمت کا
سایہ بن جائے، انسان کو چاہیے کہ اللہ کی اس رحمت کا ذکور ہو جائے، انسان کو چاہیے کہ اللہ کی اس رحمت کا مظہر بن جائے. یعنی کیا ہے؟ اللہ نے رحمت دی ہے تو ہمیں بھی رحمت ہونی چاہیے. رحمت اپنے دل میں لینیٹ، اپنے دل کو نرمی پیدا کریں اپنے دلوں میں، تاکہ خدا ہمیں معاف کرے. اگر ہم دوسروں کو معاف کریں گے تو اللہ کیا کرے گا؟ ہمیں معاف کر دے گا. اگر ہم دوسروں کو معاف نہیں کریں گے تو اللہ بھی ہمیں معاف نہیں کرے گا. یہی چیز ہے. لہذا اسی وجہ سے فرمایا کہ وَلْيَعْفُ وَلْيَصْفَحُ، بندوں کو کیا چاہیے؟ کہ عفو کریں، درگزر کریں. یہ ہمیں حکم دیا جا رہا ہے، وَلْيَعْفُ کرنا چاہیے، فعل امر، حکم دیا جا رہا ہے. الا تحبون ان یغفر اللہ لکم واللہ غفور رحیم، کیا تم نہیں چاہتے ہو کہ اللہ تمہیں معاف کرے؟ جب چاہتے ہو اللہ تمہیں معاف کرے تو دوسروں کو کیا کرو؟ دوسروں کو معاف کرو، عف کرو، درگزر کرو. وَلْيَعْفُ وَلْيَصْفَحُ الا تحبون ان یغفر اللہ لکم واللہ غفور رحیم، تم نہیں چاہتے ہو کہ اللہ تمہاری مغفرت کرے؟ اللہ تو بڑا بخشنے والا ہے، بہت مہربان ہے. پھر حضور معظم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، ارحم من فی الارض یرحمک من فی السماء، زمین پہ آپ رحم کرو تو آسمان والا تم پہ رحم کرے گا. زمین پہ تم لوگوں کو رحم کرو، یہی ہے نا غالباً وہ حالی کا شعر بھی ہے نا کہ کرو مہربانی تو اہل زمین پر، خدا مہربان ہوگا عرش بری پر. کرو مہربانی، جب انسان زمین والوں پہ رحم کرتا ہے تو اللہ اس کا مہربان ہے، تو خدا مہربان ہوگا عرش بری، اللہ تمہیں معاف کرے گا، اللہ تمہیں معاف کرے گا. ہر شے بریم میں یہ اس وجہ سے بھی ہے تعبیرات، یہ نہیں ہے مطلب کہ اللہ آسمانوں میں ہے تو زمین میں نہیں ہے، اللہ تو ہر جگہ ہے. اینما تولوا فثم وجہ اللہ، وہ تو ہر جگہ پہ موجود ہے. نحن اقرب الیہ من حبل الورید، لیکن رحمتوں برکتوں کا زیادہ سے زیادہ سامان آسمان ہی سے فراہم ہوتا ہے. اس وجہ سے پہلی چیز یہ ہے کہ اس دعا میں جو ہم حاصل کرتے ہیں وہ ہے کہ صفات الہیہ کو جذب کریں، صفات الہیہ کو اڈاپٹ کریں، اپٹین کریں صفات الہیہ کو. یعنی دیٹ از امپورٹنٹ تھنگ. صفات الہیہ کو آپ جب کریں گے، حاصل کریں گے، تو کیا ہوگا؟ سلسلہ. اور پھر دوسری چیز یہ ہے کہ اللہ سے خود معافی کی درخواست کریں، اس دعا میں اس کی بارگاہ میں التجا کریں کہ پروردگار میں نے دوسروں کو معاف کیا ہے تو یا اللہ تو مجھے بھی معافی دے، تو مجھے بھی. طریقہ کار دیکھے بتایا معصومین علیہ السلام، امام زین العابدین علیہ السلام بھی ماہ مبارک شعبہ قدر کے آستانے پہ اپنے سارے غلاموں کو جمع کرتے اور اس کے بعد بتاتے فلاں غلطی کی ہے، فلاں غلطی کی ہے، فلاں جگہ اشتباہ کی ہے، فلاں جگہ یہ کی. سب کہتے تھے فرزند رسول ایسے ہی کیا، آپ جو کچھ فرما رہے ہیں بالکل ٹھیک ہے. فرماتے ہیں میں نے سب کو معاف کیا ہے یا اللہ، تو مجھے معاف کر. طریقہ کار یہ ہے یہ سمجھانے کے لیے کہ اللہ نے ایک نظام جو دیا ہے، اس نظام میں
کہ تم اگر چاہتے یہ ہو کہ اللہ تمہیں معاف کرے دوسروں کو معاف کرو. جب دوسروں کو معاف کیا ہے اللہ سے درخواست کرو کہ اللہ آپ کو بھی معاف فرما دے. اور یہ بہت بڑی چیز ہے, بہت بڑا وڈا پن, جس طرح پنجابی کا نا بہت بڑا وڈا پن ہے دوسروں کو معاف کر. بڑے لوگ جو ہیں دوسروں کو اپنی چھاؤں میں لیتے, اپنے شیلٹر میں لیتے, اپنے پروں میں لیتے. معاف کریں, معاف کرنا بہت بڑی اللہ کی طرف سے عطا ہے. بعض اس کو دل میں جما کے بیٹھ جاتے ہیں اور ٹائم کا انتظار کرتے رہتے ہیں کہ ٹائم مل جائے پھر اس سے بدلہ لیا جائے. ایسے لوگ ناکام ہوا کرتے ہیں. انتقام لینے والا ناکام پرسنالٹی کا آدمی ہوتا ہے. اٹ از جسٹ لائک اے ڈیمیج پرسن, ڈیمیج پرسن وہ ہوتا ہے. انسان انتظار میں رہے, ہاں جی کوئی موقع مل جائے, کوئی اس قسم کا طریقہ کار مل جائے کہ میں آؤں اور اس سے بدلا لوں. دیز آر ڈیمیج پیپل. یہ وہی لوگ ہوتے ہیں جن کو بچپن میں وہ پیار نہیں ملا, وہ محبتیں نہیں ملی. اس کا سلسلہ جو ہے وہ یہ ہے کہ لوگوں کے اوپر, لوگوں کو اگر وہ نقصان نہ بھی پہنچا سکے تو جو چیز بھی ان کو سامنے چڑھتی ہے اس کو نقصان پہنچا دیتے. یہ ان کا ہوتا ہے, ڈیمیج لوگ ہوتے ہیں. These are very dangerous. طریقہ کار جب معافی, اسی وجہ سے اللہ نے یہ صفات, میں ان صفات کو اڈاپٹ کروں تاکہ تم میں بڑا پن آ جائے, تو تم میں بزرگی آ جائے, تمہاری شخصیت بن جائے, تمہاری پرسنالٹی بن جائے. پرسنالٹی انتقام لینے والوں میں تھوڑی ہوتی, انتقام لینے والے کھوکھلے لوگ ہوا کرتے, کھوکھلے لوگ ہوتے. اسی وجہ سے تیسری صفت جو ہے نا یہ ہے کہ یہ ہمیں بتایا گیا کہ نفرت اور انتقام کی آگ ہے اس کے اوپر غلبہ کرو. نفرتیں پیدا کرنا, دوسروں سے محبتوں کا فقدان, دوسروں سے چڑ رکھنا, دوسروں سے نفرت کرنا, وہ بھی انسان جب دوسروں سے نفرت کرتا ہے تو اجتماعی لحاظ کے ساتھ کام نہیں کر سکتا. نفرت کے جو جذبات ہیں انسان کو دور کر دیتے ہیں بندگان خدا سے. جتنا انسان بندگان خدا کے قریب ہوتا ہے اتنا ہی اللہ اس کے قریب ہوتا ہے, اتنے ہی معصومین اس کے قریب ہوتے ہیں. اور یہ قرب جو ہے لوگوں کو یہ نہ دیکھا کریں, بعض اوقات بہت زیادہ ہو جاتی ہیں کہ مسلمان ہے یا نان مسلم ہے, ڈزنٹ میٹر. آپ اگر کسی کو انسان سمجھ کے, انسان سمجھ کے اس کے ساتھ پیار کرتے ہیں, محبت کرتے ہیں, اور یہی چیز آپ کی محبتیں دوسروں کو قریب لے کر آتی ہیں. یہودی کا جنازہ ہے اور حضور کھڑے ہو جاتے ہیں. صحابیوں میں سے کسی نے کہا کہ یا رسول اللہ یہ تو یہودی ہے. فرمایا ہاں مجھے پتا ہے یہودی ہے لیکن یہ انسان ہے, انسان ہے. یہ ہے تعلیمات آلِ بیت اطہار علیہ السلام کی. نگاہ نگاہ میں فرق ہوتا ہے. تم اس کو یہودی سمجھ کے بیٹھے ہو اور میں اسے انسان سمجھ کے کھڑا ہوا ہوں, فرق. حضرت موسیٰ جا رہے تھے اور ان کے ساتھ حواری بھی تھے. کتا مرا ہوا اور اس کے دانت سفید نکلے ہوئے, حواریوں نے کہا کہ یا نبی اللہ یہ کتا کتنا نجس العین,
تو حضرت عیسیٰ نے فرمایا ہاں کتا تو ہے لیکن دانت اس کے دیکھے کتنے سفید. پازیٹیوٹی پازیٹیوٹی اپنے لب و لہجے میں پازیٹیوٹی, اپنی اداؤں میں مثبت رنگ, اور اپنے احساسات اور جذبات میں پازیٹیوٹی. دیٹ از ویری امپورٹنٹ. بہت زیادہ یہی جو نگیٹیوٹی ہوتی ہے انسان کو دور کر دیتی ہے, نفرتیں دور کرتی ہیں انسان کو, انتقام انسان کو دور کر دیا کرتا ہے. یہ چیزیں آپ اس دعا میں دیکھیں گے کہ امام علیہ الصلوۃ والسلام نے یہ جو نگیٹیوٹی ہے دعا کی گئی کہ ہمیں نفرت سے, نگیٹیوٹی سے, انتقام کی آگ سے ہمیں توفیق دے دے تاکہ ان جذبات کے اوپر ہم قابو پا سکیں, ان جذبات کے اوپر ہم غلبہ حاصل کر سکیں. یعنی کیا ہے کہ اس چیز کی تاکہ انسان آئے اور خطاکاروں کو اور جو قصور رکھنے والے ہیں, کوتاہیاں جن سے ہوئی ہیں, انہیں معاف کر سکے انسان. اور جب انسان دوسروں کو معاف کرتا ہے تو اس کا جو ریئیکشن آتا ہے, رد عمل آتا ہے, وہ یہ ہے کہ اللہ اسے معاف کرتا ہے. تو نے میرے بندوں کو معاف کیا ہے, میں تجھے معاف کرتا ہوں. تو نے میرے بندوں پہ پردہ رکھا ہے, میں تیرے پردے رکھوں. تو نے میرے بندوں کو کھلایا ہے, میں تمہیں کھلاؤں گا. تو نے میرے بندوں کا احترام کیا ہے, میں تمہارا احترام. یعنی کیا ہے, اس کی عزت دیتا ہے, اسے سربلند کرتا ہے, اسے رحمتیں دیتا ہے, اسے برکتیں دیتا ہے, اسے حاسدوں کے شر سے بچاتا ہے, اسے باغیوں کے شر سے بچاتا ہے, اسے منکرین کے شر سے بچاتا ہے. چیز کیا ہے, سربلندی اللہ عطا کرتا ہے, سربلندی بندے نہیں کرتے عطا. یاد رکھو ہمیشہ للہ العزت وللرسول. اللہ نے یہ عزت جو ہے نا وہ اللہ کی ہے, اللہ کے رسول کی ہے, وہیں سے تقسیم ہوتی ہے عزت. یہ عزت جو تقسیم ہوتی ہے اللہ کے در سے ہوتی ہے, نبی کے در سے ہوتی ہے, علی کے در سے ہوتی ہے. وہ عزتوں کو تقسیم, جو جسے وہ عزت دار بنا دیں دنیا کی کوئی طاقت اسے ذلیل نہیں کر سکتی, اسے رسوا نہیں کر سکتی. یہی چیز انہوں نے دیکھی ہے. اس وقت غزہ کی صورتحال دیکھیں, فلسطین کی صورتحال دیکھیں, لبنان کی صورتحال دیکھیں. اللہ نے کتنی بڑی یہ گری ہوئی لاشوں کو عزت دی ہے, اللہ نے کتنی بڑی عزت دی ہے ان شہداء عزیز کو. پوری دنیا میں اس وقت ان کا اگر دیکھیں مظلومیت, ہمیشہ سرفرازی مظلومیت میں ہوتی ہے, ہمیشہ سربلندی مظلومیت میں ہوا کرتی ہے. ظالم کہاں پہ, ظالم تو سرنگون ہے, اس کی ذات میں سرنگونی ہے. آج نہیں تو کل سرنگون ہو کے رہے. آج اگر آپ نے دیکھے ایک سال جنگ کے بعد کہ جس میں مور دین 43,000 شہید ہیں خود غزہ کے اندر, اور اس میں اکثریت مور دین 70% وومن اینڈ چلڈرن. سارے 70% ظاہر ہے بچے کہاں پہ بھاگ کے جائیں گے, کہاں پہ شیلٹر دیکھیں گے, کہاں پہ مورچہ دیکھیں گے, کہاں پہ حفاظت اپنی کریں گے. عورتیں کیا کریں گی, کس طرف دوڑ کے جائیں, وہ بچوں کو چھوڑ کے دوڑ کے جائیں گی. اصل وجہ یہ بنی ہے, کہتے ہیں بچے اور خواتین کیوں سب سے زیادہ, اس وجہ سے زیادہ ہے. کہاں جائیں گی وہ عورتیں, بچوں کو چھوڑ کے چلی جائیں گی, بچے ماں کو چھوڑ کے کہاں جائیں گے. یہ تو وہ چیزیں ہیں کہ جو اپیرنٹ, جو اس وقت ظاہری طور پہ آپ کو نظر آ رہی ہیں. یہ اس وقت میں کہوں گا کہ 1% آپ جلوہ دیکھ رہے ہیں غزہ کا اور لبنان کا. When it's finished, then you will see it.
ابھی ختم ہوگا نا تو اس وقت دنیا کو پتا چلے گا کتنا بڑا ظلم ہوا ہے, کتنا بڑا جینوسائڈ ہوا ہے, کتنی بڑی بربریت کی اور ظلم کی اور بروٹیلیٹی کی داستان رقم ہوگی. شہداء کا خون کبھی ضائع نہیں ہوتا ہے, یاد رکھو. جہاں پہ خون گر جاتا ہے نا تو جم جاتا ہے, کبھی نہیں ہوتا ہے, کبھی نہیں ہوتا ہے. اس وقت اگر آپ صورتحال دیکھ رہے ہیں, یہ تنگی ہے, میرا دل بھی دکھی ہے, آپ کا دل بھی دکھی ہے, انسان ہر ایک دکھی ہے اس وقت پوری دنیا میں. یہ جو ایک موومنٹ چلی ہے, قیام والی موومنٹ, اپرائزنگ والی, ریزسٹنس والی, اٹ ول کنٹینیو. آئی ایم ٹیلنگ یو, بہت آپ کو فرینکلی کہہ رہا ہوں, اٹ ول کنٹینیو. کبھی بھی نہیں ہو سکتا ہے, یہ چونکہ جاہل ہے, ان کو سمجھ ہی نہیں ہے کہ اتنے آدمیوں کو قتل کرنے کے بعد یہ اپنا گول ہم اچیو کر دیں گے. یو ول نیور نیور ایور ول اچیو, کبھی نہیں ہو سکتا ہے. تم کبھی بھی اس کو ایڈ نہیں کر سکتے. آپ یہ مجھے بتائیں, اس کو اگر آپ, ظاہر ہے مجھے بھی پتا ہے اکیڈیمک, آپ کو بھی جانتے ہیں اور آپ کو علم ہے ان چیزوں کا, جس گھر کے سارے افراد شہید ہو گئے ہوں اور اس میں سے ایک دو بچے ہوں تو وہ آپ کو چھوڑ دیں گے, آپ کو چھوڑ دیں گے اسی طرح. جس گھروں جس میں پورے پورے گھر تباہ ہو گئے ہیں, ایک ایک دو دو افراد اس میں بچے ہیں اور بعض کے پورے پورے گھر ختم ہو گئے ہیں, بیوی بچے پورے پورے خاندان لٹ گئے ہیں, تم سمجھتے ہو کہ وہ آپ کو چھوڑ دیں گے اسی طرح؟ وہ کہتے ہیں کہ ہاں جی وہ حیفہ کے اوپر, تل ابیب کے اوپر انہوں نے سوسائیڈل جو ہے نا وہ اٹیک کیا ہے, یہ کیا, تو کیا کریں گے, کیا کر سکتے ہیں؟ مرنا, وہ کہتے ہیں مرنا تو ہے ہی ہے, تو ٹھیک ہے طریقے کے ساتھ پھر مرے. یعنی وہ کیا کریں گے اس کے بعد, اس سے آپ کیا کر سکتے, کیا امیدیں لگا سکتے ہیں آپ اس سے؟ اس کو ختم کریں. اس کا واحد حل یہ ہے کہ as soon as possible it should be ceasefire, تاکہ یہ spill over نہ ہو, spread نہ ہو, escalation نہ ہو, پھیلے نہیں. ہر ایک کا فریضہ بنتا ہے. کتنا اور خون کرنا ہے؟ ابھی تک تمہاری خون کی پیاس ختم نہیں ہوئی ہے. اسی طرح یہ لبنان کے اندر دیکھیں, یہ ابھی دیکھیں پہلے کیا تھا, لبنان تھا, وہ ایران تھا, عراق تھا, یمن تھا, ابھی دو دن پہلے وہ بحرینی بھی شامل ہو گئے. ادھر کی جو ریزسٹنس فورس ہے اس نے بھی جو ہے نا وہ میزائل چلا دی. مطلب یہ نہیں ہے کہ یہ کوئی رکنے والا تھوڑا ہے, رکا تب بھی ہمیشہ مکے کے زور پہ کوئی بھی شخص کامیاب نہیں ہوا ہے. ڈپلومیسی ہے, ڈائلاگ ہے, طریقہ کار اس کا یہی, اس طریقہ کار کو استعمال کریں گے تو کامیابی ہوگی, کامیابی ہوگی. اب یہی ہے کہ میں جو بات کر رہا تھا کہ آپ اگر بعض میں چونکہ تربیت نہیں ہوتی ہے, اب ظاہر ہے کہ جو تربیت ایک اسپتال والوں کو ہوتی ہے وہ پولیس والوں کو تھوڑی ہوتی ہے. پولیس کی ٹریننگ الگ ہے, جو ہاسپیٹل میں پیرامیڈکس ہیں ان کی, یا ڈاکٹرز ہیں, نرسز ہیں, پیرامیڈکس ہیں, وہ جو اسپتالوں میں کام کر رہے ہیں ان کی ٹریننگ الگ ہوتی ہے, ان کی ٹریننگ اور ہوتی ہے, پولیس کی ٹریننگ اور ہوتی ہے, فوج کی ٹریننگ اور ہوتی ہے, جو ڈپلومیسی میں ہوتے ہیں ڈپلومیٹ ہوتے ہیں ان کی ٹریننگ اور ہوتی ہے, ہر ایک کی ہوتی ہے. آج تک دنیا میں نہیں دیکھا ہے کہ طاقت کے زور پہ کوئی کامیاب ہوا ہو, کبھی نہیں ہوا. ڈائلاگ کے زور پہ ہوتے ہیں لوگ, ڈپلومیسی کے دور کے اوپر حالات میں تبدیلی آتی ہے, ڈنڈے کے زور پہ نہیں آتی ہے, طاقت کے زور پہ نہیں آتی. اور جس کو یہ بے وقوف نہیں سمجھ رہے ہیں, اصل بات یہ ہے,
یہ نادان اس بات کو نہیں سمجھ رہے. یہ سمجھتے ہیں ڈنڈے کے زور پہ حکومت چلے گی, ڈنڈے کے زور پہ ہم جو ہے نا وہ کریٹر جو ہے نا وہ بنا لیں گے اس کا, اور اس طرح آ کے کتنے تم نے اب تک لگائے ہیں, ویسے کچھ بھی نہیں ہوا, اس کا حاصل کیا ہوا ہے, نتھنگ نتھنگ, کچھ بھی نہیں حاصل ہونے والا. اس دعا میں جو ہم چیز پڑھتے ہیں وہ یہ ہے کہ دوسروں کو ریونج سے بچاؤ, اپنے آپ کو ریونج سے بچاؤ, انتقام سے بچاؤ اپنے آپ کو, یعنی ریفرین یور سیلف. اگر جو ہے نا وہ کسی قسم کی یہ انتقام جوئی سے اپنے آپ کو بچاؤ. اور میں آخری بات کہہ کے تمام کروں, وہ یہ ہے کہ دوسروں سے معافی, یعنی ایک تو یہ ہے کہ دوسروں کو معاف کریں, دوسروں سے معافی بھی طلب کرے. اگر خود انسان, یہ بھی بہت بڑا بڑا پن ہوتا ہے ایک انسان کہ وہ کیا کرے, دوسروں سے معافی مانگے. دوسروں سے کس طرح, اگر اس سے کوتاہیاں ہوئی, اس سے غفلت ہوئی ہے, اس نے کسی کی حق تلفی کی ہے, تو اس کو بھی چاہیے کہ وہ کیا کرے, دوسروں سے معافی مانگے. یہ رد مظالم کا جو تصور ہے, کانسیپٹ آف رد مظالم, یہ بھی یہی ہے. بعض اوقات انسان حق تلفی کرتا ہے انفرادی اعتبار کے ساتھ, بعض اوقات کرتا ہے اجتماعی اعتبار کے ساتھ, بعض اوقات اس کی اخلاقی اعتبار کے ساتھ ہوتی ہے, بعض اوقات مالی اعتبار کے ساتھ وہ حق تلفی کرتا ہے. عزت اور اس کے عظمت کے سلسلے میں بعض اوقات گستاخی ہوتی ہے. اگر کسی کی غیبت کیا ہے, کسی پہ تہمت باندھی ہے, کسی کی حق تلفی کی ہے, کسی کا مال کھایا ہے, کسی کا مال لوٹا ہے مالی لحاظ کے ساتھ, تو وہ مال کو واپس کرے. یہ نہیں یعنی آج جی جی معافی مانگنا چپا سے اللہ یا اللہ تجھ سے معافی, یہ معافی قبول نہیں ہے اس طرح. اللہ سے معافی تب ہی آپ کی قبول ہوگی جب آپ دوسرے کو اس کا حق لوٹائیں گے, تب ہوگی. اگر وہ حق نہیں لوٹائیں گے تو آپ کو کوئی معافی نہیں ہونے والی. اس وجہ سے دیٹ از ویری امپورٹنٹ, ویری امپورٹنٹ, کہ جس کا حق ہے, کسی کی غیبت کی ہے وہ مظلوم واقع ہو گیا, کسی کی تہمت لگائی ہے وہ مظلوم واقع ہو گیا, اب چاہیے یہ کہ اس کو کس طرح اس سے معافی حاصل کی جائے. اس کو بہت سارے طریقے ہیں, کوئی ضروری نہیں ہے کہ بعض اوقات آدمی کہے کہ نہیں جی اسی تو معافی منگنی سی لگا نا وہ تو فوت ہو گیا. اچھا بھائی, اگر وہ فوت بھی ہو گیا تب بھی آپ معافی مانگ سکتے. آپ کو اس کے اس معافی کے انداز میں تھوڑی سی فرق آ جائے گا, ظرف کے فرق سے آواز بدل جاتی ہے. کیسے ہے, آپ اس کے حق میں دعا کریں, اس کے حق میں استغفار کریں, اس کے حق میں صلوات پڑھیں, اللہم صلی علی محمد و آلہ, اس کے حق میں صدقات دے دیں, اس کے حق میں خیرات کریں. یا اللہ میں نے اس کی غیبت کی لیکن میں اس کے نام پہ یہ اتنی چیریٹی کر رہا ہوں, اس کے نام پہ یہ دعا پڑھ رہا ہوں, اس کے نام پہ میں قرآن پڑھ رہا ہوں, اس کے نام پہ میں یہ ایک زیارت پڑھ رہا ہوں. زیارت سنا, اگر زیارت پہ جا رہا ہے ایک زیارت پڑھے یا اسی میں شامل کر لے کہ یا اللہ اس زیارت کا ثواب انہیں بھی پہنچا کہ جن کے حق میں میں نے کوتاہی کی ہے, جو میرے ذوی الحقوق ہیں, جو حقدار ہیں, یہ ثواب ان کو پہنچاتے. کتنا آسان کام ہے اگر انسان زندگی ہے نا انسان میں اور سمجھ رہا ہے, بہت سے کام انسان کر سکتا. اس وجہ سے اگر کسی زیادتی ہوئی, کسی حق تلفی ہوئی, کسی پہ ظلم ہوا جانی لحاظ کے ساتھ, مالی لحاظ کے ساتھ, عزت اور آبرو کے متعلق ہے, کسی کو ناسزا کہہ دی, لوگوں کے سامنے کیے, لوگوں کے سامنے اس نے توہین کی, ایک دفعہ تو انڈیویجول ویسے ہوتا ہے کھڑا توہین کی, ایک دفعہ لوگوں کے سامنے اس نے کر دی امنگ دا پیپل, اس وقت جو ہے نا اس کا جرم زیادہ ہے, اس کو معافی مانگنی چاہیے.
اگر وہ آدمی بھی شامل ہو جائیں جب وہ تو ان کے سامنے معافی مانگی تاکہ اس کی عزت اور وقار کے جو مجروح ہوا ہے وہ منتقل ہو سکے. یعنی یہ اگر حق تلفی ہو گئی ہے اسے راضی کریں, اس سے معافی مانگیں. حقوق کی منزل بہت سنگین منزل ہے, بڑی سنگین ہے, اور ظلم و زیادتی کا دائرہ بھی بہت وسیع ہے. لہذا چوتھی چیز جو اس دعا میں ہے وہ یہ ہے کہ دوسروں سے بھی معافی طلب کریں. اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی بارگاہ میں التجا ہے کہ وہ ہمیں معاف فرمائے, ہمارے جو ذوی الحقوق ہیں اللہ ہمیں توفیق عنایت فرمائے کہ ہم ان سے معافی کے طلبگار بنو, اور ذوی الحقوق کے حقوق کو ادا کریں. پروردگار ہمیں اپنے خالصین مخلصین بندوں میں شمار فرما, ہماری عاقبت بخیر فرما, ہمیں اپنے جو عبادت گزار بندے ہیں ان میں ہمیں شامل فرما. پروردگار ہم سب کے مرحومین کی مغفرت فرما, انہیں جوار معصومین میں جگہ عنایت فرما, عالم اسلام کو سربلند فرما, عالم طاغوت کو نابود فرما, امام زمان قطب عالم امکان کے ظہور پر نور میں تعجیل فرما. اللہم عجل ولیک الفرج, والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.